अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज नए व्लॉग के साथ हाज़िर हूँ। आज खुशखबरी है अफ़गान महाजरीन के लिए। क्या खुशखबरी है, इस हवाले से आपको डिटेल बताऊँगा, लिहाजा इसको ये जो व्लॉग है इसको आखिर तक आपने सुनना है। दूसरी जो ख़बर है वो पाकिस्तान ने अफ़गान सफ़ीर को तलब किया था आज, और उन्हें बड़ा एक सख्त पैगाम दिया गया है कि वो अफ़गान हुकूमत को बता दें। तो वो सख्त पैगाम क्या है, उस हवाले से भी बात करेंगे। तो ये दोनों मौज़ूआत ऐसे हैं जो कि बड़े इंटरेस्टिंग हैं, इस लिहाजा आपको आखिर तक सुनना होगा। इससे पहले कि मैं डिटेल में चला जाऊं और ये खुशखबरी आपको बताऊं, आपसे वही रिक्वेस्ट कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और साथ साथ ये जो बेल आइकॉन है ना, ये जो घंटी है, इसको ज़रा दबा के रखें। इसको जब तक आप इसको दबाएंगे नहीं ना, आपको नया नोटिफिकेशन नहीं आएगा। और सब्सक्राइबर भी रोज़ाना ज़्यादा होते जा रहे हैं, तो यकीनन आपको मेरी कोशिश होगी कि मज़ीद मालूमात जो हों, अच्छी ख़बरें आप तक पहुंचाऊं। लेकिन आप एक है कि कमेंट्स में आप लिखा करें जो भी चीज़ आपको समझते हैं जिस पर बात की जाए, या कोई स्कैंडल हो, कोई ऐसी ख़बर हो जो आप चाहते हों कि उसको हाईलाइट किया जाए, तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। अब चलते हैं जनाब पहली ख़बर की जाने। पहली ख़बर ये है कि अफ़गान महाजरीन के लिए बड़ी खुशखबरी है, यानी ऐसे अफ़गान महाजर जो पाकिस्तान में मौजूद हैं। जी हाँ, बिल्कुल। एक मामला ऐसा चल रहा था कि किसी भी अफ़गान महाजर ने मिसाल के तौर पर यहाँ पाकिस्तान में शादी की हुई है, तो उसमें सिर्फ ये था कि जो मर्द पाकिस्तानी थे, अगर उनके साथ किसी अफ़गान खातून ने शादी की होती थी तो उसको पाकिस्तान की शरीयत या पाकिस्तान का वीज़ा और पाकिस्तानी जो पासपोर्ट था वो मिल जाता था। उसके लिए भी उसको बाज़-औक़ात अदालत जाना पड़ता था पूरे डॉक्यूमेंट्स के लिए, और बताना पड़ता था। अब सूरत हाल ये हुई है कि कोई 50-56 के करीब दरख्वास्तें जमा हुई थी पेशावर हाई कोर्ट में। तो पेशावर हाई कोर्ट ने एक फ़ैसला दिया है, बड़ा लैंडमार्क फ़ैसला है। इस फ़ैसले से उन्होंने ये डिक्लेयर किया है कि स्पाउस की बात की जा रही है। स्पाउस में जब हम बात करते हैं तो वो खातून भी हो सकती है, मर्द भी हो सकता है, यानी ऐसे मर्द अफ़गान जिन्होंने पाकिस्तानी ख़वातीन के साथ शादी की हुई है, तो अब वो भी पाकिस्तान में रह सकेंगे और उनको भी पाकिस्तानी शरीयत मिल सकेगी। जी हाँ, पहले तो सिर्फ ख़वातीन को था कि ख़वातीन चूँकि पाकिस्तानी मर्द से शादी की होती थी तो उनको मिल जाता था। अब ऐसे जो जिनके ख़ावंद जो हैं अफ़गान होंगे, अब उनको भी पाकिस्तानी वीज़ा मिलेगा। उसके लिए पेशावर हाई कोर्ट ने ये किया कि उन्होंने डिक्लेयर ये किया है कि नादरा को बुलाया गया था, साथ साथ FIA को बुलाया गया था और दीगर डिपार्टमेंट्स को बुलाया गया था। तो उन्होंने आके ये यकीन दहानी कराई है कि हुकूमत पाकिस्तान ने जो स्पाउस पॉलिसी बनाई है उसके तहत अब जो भी लोग पाकिस्तानियों से शादी करते हैं वो अब अप्लाई कर सकते हैं पाकिस्तानी शहरियत के लिए या पाकिस्तानी पासपोर्ट के लिए, पाकिस्तानी वीज़े के लिए। और क्योंकि अब मामला हाई कोर्ट में इसलिए आया कि लोगों ने ये बताया कि जी हमने यहाँ पे शादी की है पाकिस्तानी खातून के साथ, अब मामला ये है कि बच्चे भी हैं, तो अब ये बच्चे जो हैं इनकी शरीयत का फ़ैसला कौन करेगा। ज़ाहिर है कि ये बच्चे पाकिस्तान के अंदर पैदा हुए हैं, तो अब ये बच्चे अफ़गान हैं या पाकिस्तानी हैं, तो इस पे एक इशू बहुत बड़ा बन गया था। और जितने भी लोग थे काफ़ी परेशान थे कि भाई आखिर इन बच्चों का अब क्या होगा। इसी तरह जो मर्द पाकिस्तानी हैं उनकी जो बीवियां हैं वो अफ़गान थी, तो वहाँ पे भी ये इशू आया कि ये जनाब तो बच्चे जो हैं ये क्या अफ़गान होंगे या पाकिस्तानी होंगे। तो उसमें तो पहले से पाकिस्तान की एक पॉलिसी थी कि अगर मर्द पाकिस्तानी है तो उसकी बीवी किसी भी मुल्क की हो उसको पाकिस्तानी शरीयत मिल जाती है। अब जो ये जो फ़ैसला हुआ है इससे ये हो जाएगा कि जो 50-56 एप्लीकेशंस हैं उसके लिए बाकायदा एक नादरा ने एक सिस्टम बना दिया है, उसके तहत वो लोग अप्लाई करेंगे। तो अगर आप भी ऐसे किसी शख्स को जानते हैं जिसने पाकिस्तानी खातून से शादी की है, उसके लिए जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं वो भी बताया गया है कि आपका निकाहनामा होना चाहिए, उसके साथ पूरे डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, गवाह, सारा कुछ। तो वो डॉक्यूमेंट्स भी आपको नादरा के ऑफिस से मिल जाएंगे, यानी आप वो तमाम डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो आप बना लेंगे
اور پھر آپ جا کے وہ جمع کرائیں گے۔ تو جب آپ جمع کرا دیں گے تو ہائی کورٹ کے احکامات کی روشنی میں نادرہ اس کو پروسیس کر لے گا اور چند دنوں کے اندر وہ آپ کو اپنے فیصلے سے آگاہ کر دے گا۔ اگر کوئی ڈاکومنٹس اس میں کم ہوں گے تو نادرہ آپ سے کہہ دے گا کہ یہ ڈاکومنٹس آپ لے کے آ جائیں، اور اگر ڈاکومنٹس پورے ہوں گے تو آپ کو پاکستان کی شہریت مل جائے گی۔ تو یہ ایک بہت بڑا ایک بریک تھرو ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو افغان یہاں سے جا رہے تھے اور بڑے پریشان تھے کہ ہمارے بچوں کا مستقبل نہیں ہے اور ہمارے بچے کیا کریں گے، تو یہ ایک پازیٹیو رسپانس آیا ہے پاکستان کی جانب سے۔ دوسری طرف پاکستان کوشش یہ بھی کر رہا ہے کہ جو ویزا پالیسی ہے اس کو نرم کیا جائے، اس میں ابھی کام جاری ہے۔ جو ہی ویزا پالیسی فائنل ہوتی ہے کہ کس طرح لانگ ٹرم کے، جس میں بزنس ویزا ہے، جس میں ایجوکیشن ویزا ہے، جس میں ہیلتھ ویزا ہے، جس میں یہاں پہ آپ کسی اپنے رشتہ دار کو ملنے آ سکتے ہیں، جو ٹورزم کا ویزا ہے، 16 قسم کے ویزے پاکستان جو ہے وہ بنا رہا ہے تاکہ افغان جو ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے اور افغان جو ہیں وہ پاکستان ان کا آنا جانا آسان ہو سکے۔ باقی یہاں سے جو انخلاء کا معاملہ ہے وہ تیز ہو چکا ہے۔ اب پولیس بھی جو ہے جگہ جگہ چیکنگ کرتی ہے، حالانکہ خیبر پختونخوا حکومت نے یہ بات بڑی واضح کی تھی کہ یہاں سے کسی کو زبردستی ڈنڈے کے زور پر بے دخل یا یہاں سے اس کا انخلاء نہیں ہوگا، لیکن اب اطلاعات آ رہی ہیں کہ پولیس باقاعدہ روکتی ہے اور پوچھتی ہے کہ جی آپ اپنا شناختی کارڈ دکھائیں۔ تو ایسے حالات میں جو افغان یہاں پہ ہیں انہیں احتیاط کرنی چاہیے اور جتنی جلد ہو سکے وہ افغانستان چلے جائیں، وہاں سے ویزا اپلائی کر دیں، کیونکہ پاکستان کے اندر سے آپ کو ویزا نہیں ملے گا، وہ پروسیس اب ختم کر دیا گیا ہے۔ اب چلتے ہیں جناب دوسرے ٹاپک کی جانب۔ تو دوسرا ٹاپک یہ ہے کہ پاکستان نے ایک بار پھر افغان حکومت کو بڑا سخت پیغام دیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے چند روز قبل یہ کہا تھا طالبان کو کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں یا TTP کے ساتھ، ایک آپ فیصلہ کریں اور ہمیں آپ بتائیں۔ تو آج ایسا تھا کہ افغان حکومت کے پاکستان میں جو سفیر ہیں احمد شکیب صاحب، ان کو بلایا گیا تھا دفتر خارجہ اور انہیں ایک مراسلہ دیا گیا ہے اور پاکستان کا احتجاج ریکارڈ کروایا گیا ہے۔ انہیں یہ کہا گیا ہے کہ افغان حکومت کو یہ بتا دیں کہ تحریک طالبان کے ساتھ وہ دوری اختیار کرے، ساتھ ساتھ جو دیگر تنظیمیں ہیں وہاں پہ جو دہشت گردی میں انوالو ہیں، جس میں بلوچستان لبریشن آرمی ہے اور ساتھ میں BLA ہے، تو انہیں کہا گیا ہے کہ وہ افغان حکومت کو یہ بات بتا دیں کہ افغان سرزمین جو ہے پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونی چاہیے، اور جو تنظیمیں پاکستان کے خلاف افغان سرزمین استعمال کر رہی ہیں وہ جنیوا جو ایگریمنٹ ہے اس کی بھی خلاف ورزی ہے، اور پاکستان کی جو ہماری یہاں پہ جو پاکستان کی حدود ہے اس کے اندر بھی یہ مداخلت ہے، یعنی دراندازی ہے۔ لہٰذا وہاں پہ جتنی بھی تنظیمیں ہیں افغان حکومت ان کو روکے کہ وہ پاکستان میں جو کارروائیاں کر رہی ہیں اس سے پاکستان میں جو ہے سیکورٹی فورسز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ روزانہ تقریباً ہر روز 1 یا 2 حملے ہوتے ہیں جس میں ہمارے جوان جو ہیں، فوجی جوان، ہمارے پولیس کے جوان، ہمارے FC کے جوان جو ہیں وہ شہید ہوتے ہیں۔ تو جتنی بھی تشکیلیں آ رہی ہیں وہ افغانستان سے آ رہی ہیں، جتنے بھی ٹھکانے ہیں افغانستان کے اندر ہیں۔ تو پاکستان نے ان کو پہلے بھی جب اسحاق ڈار صاحب گئے تھے تو بتایا تھا کہ یہ کن کن علاقوں میں طالبان کی اکثریت ہے اور کن علاقوں میں انہوں نے اپنے ٹھکانے بنائے ہوئے ہیں، جہاں پہ دہشت گردوں کو ٹریننگ دی جاتی ہے، جہاں دہشت گردوں کو پوری ایک پلان دیا جاتا ہے، پھر وہاں سے تشکیلیں بنا کے اور پاکستان بھجوائی جاتی ہیں، ساتھ ساتھ وہاں فنڈنگ بھی ان کی ہوتی ہے۔ تو یہ تمام سلسلہ جو ہے پاکستان نے افغانستان حکومت کو انتباہ کیا ہے کہ وہ یہ بند کر دے۔ جو ذرائع سیکیورٹی ذرائع ہیں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے پاکستان کے اندر جو ٹھکانے ہیں ان کو تو پاکستان ٹارگٹ کر رہا ہے، لیکن لانگ ٹرم میں اور آنے والے دنوں میں پاکستان یہ بھی کر سکتا ہے کہ وہ افغانستان کی حدود کے اندر جو بھی ٹھکانے ایسے ہیں جو پاکستان کے خلاف کارروائیوں میں استعمال ہو رہے ہیں ان کو بھی نشانہ بنائے گا۔ پاکستان نے وہ تمام ٹھکانوں کی نشاندہی پہلے ہی کر دی ہے، اور جیسی اس حوالے سے
افغان حکومت کا کوئی جواب موصول ہوتا ہے اور پاکستان اپنی طرف سے جو بھی پالیسی فائنل کرتا ہے تو ان ٹھکانوں کو وہاں پہ نشانہ بنایا جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ افغان حکومت کیا جواب دیتی ہے۔ افغان حکومت کو طالبان کے ساتھ ساتھ افغان مہاجرین کے حوالے سے بھی آگاہ کیا گیا ہے کہ افغان مہاجرین جو جا رہے ہیں یہاں سے ان کو فیسیلیٹیٹ کرے اور ان کو وہاں پہ آنے دیا جائے۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا صورتحال بنتی ہے۔ پاکستان نے تو فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ کسی کو بھی پاکستان کے اندر دہشت گردی کی اجازت نہیں دے گا، اور افغان حکومت کو بھی کہا ہے کہ وہ اپنی سرزمین کو استعمال نہ ہونے دے۔ آج یہی 2 ٹاپک تھے۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں۔ مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔